लोगों का भला जरूर करें, लेकिन उनसे ये उम्मीद ना रखें कि जरूरत पड़ने पर वो भी आपका भला करेंगे। मदद करना एक बहुत महंगा तोहफा है, मगर हर किसी से उसकी उम्मीद ना रखें, क्योंकि बहुत कम लोग दिल के अमीर होते हैं। लोगों की खुफिया साजिशों से परेशान ना हो, क्योंकि अल्लाह की तदबीर और चाहत सब पे भारी है। अपना तो ताल्लुक उस जात से है जो किसी दर पर झुकने नहीं देती। अपनी जिंदगी ऐसे जियो कि अल्लाह ताला को पसंद आ जाओ। दुनिया वालों की सोच तो रोज बदलती है। इज्जत से अपनी जगह तन्हा खड़े रहना उस साथ से बेहतर है जो आपकी इज्जत नफ्स कुचल डाले। अल्लाह के फैसले हमारी ख्वाहिशों से बेहतर है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर शय की एक बुलंदी होती है और कुरान की बुलंदी सूरत बकरा है। ऐ मेरे अल्लाह, मुझे हमेशा ऐसी इज्जत और ऐसी खुशी से बचा जो तेरी ना फरमाने और तुझे नाराज करने से हासिल हो। आमीन सुमानी। जो कहानियां अल्लाह के सुपुर्द कर दी जाती हैं, इनका इख्तिताम कभी मायूसी पर नहीं होता। आजमाइश तो उन्हीं के लिए होती हैं जिन्हें अल्लाह चाहता है, और सबर वही करते हैं जो अल्लाह को चाहते हैं। बेशक कुरान मजीद दिलों का सुकून है और हमारी हर उलझन का वाहिद हल है। तुझे क्या सुनाऊं मेरे अल्लाह, तेरे सामने मेरा हाल है। तेरी एक निगाह की बात है, मेरी जिंदगी का सवाल है। किस्मत का लिखा ये अगर सब कुछ होता तो अल्लाह कभी हमें दुआ की तौफीक नहीं देता। 70 माओं जितना प्यार करने वाला रब आजमाता भी है तो बे इंतहा नवाजने के लिए। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अगर अल्लाह ने तुम्हारे दिल में कुछ डाला है और तुम्हें दुआ मांगने की तौफीक दी है तो यकीन रखो नसीब में भी वही डालेगा इंशाअल्लाह। जब आप किसी के रास्ते में रोशनी करते हो तो आपका अपना रास्ता भी रोशन हो जाता है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अगर तुम्हें कोई सिर्फ अपनी जरूरत के वक्त याद करता है तो परेशान मत होना, बल्कि फख्र करना कि उसे अंधेरों में रोशनी की जरूरत है और वो तुम हो। जिंदगी में किसी ऐसे शख्स का होना जरूरी है जिसको कुछ भी बताने के लिए लफ्जों की जरूरत ना पड़े। माँ वो हस्ती है जिसकी पेशानी पर नूर, आंखों में ठंडक, अल्फाज में मोहब्बत, आगोश में दुनिया भर का सुकून, हाथों में शफ़क़त और पैरों तले जन्नत है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, तुम्हारी मुश्किलात चाहे आसमान जितनी क्यों ना हो, अगर तुम्हारा यकीन अल्लाह पर है तो कोई तुम्हें हरा नहीं सकता। सच बोलना कोई कमाल नहीं, मगर सच सुनना बड़ा कमाल है। मुश्किल दस्तक दे तो खौफ ज़दा ना हो, आगे बढ़कर दरवाज़ा खोल दे, क्योंकि कामयाबी हमेशा मुश्किल का भेष बदल कर आती है। आँख दुनिया की हर चीज़ देखती है, मगर जब आँख के अंदर कुछ चला जाए तो उसे दिख नहीं पाती। बिल्कुल इसी तरह इंसान दूसरों के ऐब तो देखता है, पर उसे अपने ऐब नज़र नहीं आते। नफरत एक मुर्दा है जिसे लोग अपने दिलों में रख कर दिलों को कब्रिस्तान बना लेते हैं। कायनात की सबसे महंगी चीज एहसास है जो दुनिया के हर इंसान के पास नहीं होता। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, नमाज पढ़ा करो, कोई मिले ना मिले अल्लाह मिल जाता है, और जब अल्लाह मिल जाता है तो सब मिल जाता है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जो दोगे वही लौट के आएगा, चाहे इज्जत हो या धोखा। जब किसी की सच्ची मोहब्बत मालूम करनी हो तो उसके गुस्से में अपने लिए अल्फाज और जज्बात देखो। ज्यादा अच्छा होना भी गलत होता है, पता ही नहीं चलता कि लोग कदर कर रहे हैं या इस्तेमाल।
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہمیشہ چھوٹی چھوٹی خوشیوں کا استقبال کیا کرو، کیونکہ انہی کے پیچھے محبتوں کا سیلاب ہوتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، نماز کی فکر اپنے اوپر فرض کر لو، خدا کی قسم دنیا کی فکر سے آزاد ہو جاؤ گے اور کامیابی تمہارے مقدر چومے گی۔ اگر زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہو تو باپ سے دعا لو، کیونکہ باپ کی دعا اولاد کے لیے ایسی ہے جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا امت کے لیے ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، کسی کے گھر جاؤ تو اپنی آنکھوں پر قابو رکھو، اور جب اس گھر سے نکلو تو اپنی زبان پر قابو رکھو، تاکہ وہاں کی عزت اور راز دونوں محفوظ رہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ شخص ہرگز آگ میں داخل نہیں ہوگا جو سورج نکلنے اور اس کے غروب ہونے سے پہلے نماز پڑھتا ہے، یعنی فجر اور عصر کی نمازیں۔ کمزور سے کمزور عورت بھی طاقتور ہو جاتی ہے جب اسے عزت دینے والے مرد کا ساتھ مل جاتا ہے۔ اللہ آپ سے اس وقت تک کچھ واپس نہیں لیتا جب تک اس سے بہتر آپ کو عطا نہ کرے۔ حق کے راستے میں سب سے بڑی سختی یہ آتی ہے کہ انسان تنہا رہ جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، قیامت کے دن تم اس کے ساتھ ہوں گے جس سے تم محبت کرتے ہو۔ امید کبھی مت چھوڑنا، کمزور تمہارا وقت ہے رب نہیں بے شک۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر زندگی کو خوبصورت بنانا ہے تو سچ کہنا سیکھو، چھپ رہنا سیکھو، نظر انداز کرنا سیکھو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، لوگوں کے غلام مت بنو جبکہ اللہ نے تمہیں آزاد پیدا کیا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، کسی پہ تب تک بھروسہ نہ کرو جب تک اسے اپنے لیے غصے میں نہ دیکھ لو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جب بے وجہ توڑ دیے جاؤ تو سمجھ جاؤ اللہ تمہیں اپنے قریب لا کر جوڑنا چاہتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جو شخص گھر کے کاموں میں اپنی بیوی کی مدد کرے، خدا اس کے لیے ایک سال کی عبادت کا ثواب لکھتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، شہد کے سوا ہر میٹھی چیز میں زہر ہے، اور زہر کے سوا ہر کڑوی چیز میں شفا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، زندگی میں ہمیشہ دو لوگوں سے دور رہنا، پہلا مصروف اور دوسرا مغرور۔ مصروف اپنی مرضی سے بات کرتا ہے اور مغرور مطلب کے لیے یاد کرتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، غریبوں کے ساتھ بیٹھا کرو تاکہ تم شکر گزار بنو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، تنہا چلنا شروع کرو تو ہر راستے میں اللہ تھام لیتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جب خدا سے محبت ہو جاتی ہے تو لوگوں سے دل گھبرانے لگتا ہے۔ سورت مریم ہمیں سکھاتی ہے، معجزے ہو سکتے ہیں، اللہ پاک کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہونا۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو کبھی تنہا نہیں چھوڑتا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو مشکلات سے نکال سکتا ہے۔ اللہ کے خزانوں میں سب سے قیمتی چیز ہدایت ہے۔ یہ دنیا محفلوں میں بدنام اور منہ پہ سلام کرتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جو شخص بے بسی کے وقت پانچ بار یا ربنا کہے، اللہ پاک سے جو دعا مانگتا ہے وہ عطا کرتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، بچپن سے سکھایا جاتا ہے کہ اللہ سے ڈرو، لیکن یہ غلط ہے۔ اللہ سے اتنی محبت کرو کہ اس کی ناراضگی سے ڈرو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اللہ آزماتا ہے اس چیز سے جو تمہیں بہت پیاری ہوتی ہے، تاکہ اس چیز کے ملنے کی طرف تمہیں اللہ سے ملا دے۔
حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، کسی سے محبت ہونے لگے تو صدقہ دو، محبت ہوئی تو مل جائے گی اور اگر بلا ہوئی تو ٹل جائے گی۔ ایمان اور حیا دو ایسے پرندے ہیں کہ اگر ان میں سے ایک اڑ جائے تو دوسرا خود ہی اڑ جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، قدر کرو ان کی جو تم سے بنا مطلب کی چاہت کرتے ہیں، دنیا میں خیال رکھنے والے کم اور تکلیف دینے والے زیادہ ہوتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جب حق پر رہتے ہوئے تمہاری مخالفت حد سے بڑھنے لگے تو سمجھ لو اللہ تمہیں کوئی مقام دینے والا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک شخص کسی مومن کو غمگین کرنے کے بعد اسے تمام دنیا بھی عطا کر دے، پھر بھی اس کا کفارہ نہیں ہو سکتا اور نہ ہی اسے کوئی اجر ملے گا۔ اخلاق وہ موتی ہے جس کی کوئی قیمت نہیں ہوتی، مگر اس سے ہر چیز خریدی جا سکتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جس انسان کو غصہ زیادہ آتا ہے وہ انسان پیار بھی اتنا ہی زیادہ کرتا ہے اور اتنا ہی صاف دل رکھتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، ہمیشہ سچے لوگوں سے دوستی رکھو، وہ اچھے دنوں میں سرمایہ اور برے دنوں میں محافظ ہوتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جو تمہارے خاموشی سے تمہاری تکلیف کا اندازہ نہ کر سکے، اس کے سامنے زبان سے اظہار کرنا صرف لفظوں کو ضائع کرنا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، کسی کے دل میں محبت پیدا کر کے اسے چھوڑ دینا اسے قتل کر دینے کے برابر ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، عزت اللہ کی رضا میں ہے، لوگوں کی فرما برداری میں نہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، انسان زندگی سے مایوس ہو تو کامیابی بھی ناکامی نظر آتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، سونے کو آگ سے آزمایا جاتا ہے، مومن کو آزمائش سے آزمایا جاتا ہے۔ بات ساری محبت کی ہے، جسے اللہ سے ایک بار محبت ہو جائے اسے کبھی دنیا کی کسی بھی شے سے ویسی محبت نہیں ہو سکتی جیسی وہ اللہ سے کرتا ہے۔ ہر منزل عقل سے سر ہوتی ہے، عقل کے بغیر کوئی زندگی نہیں، مگر اللہ کی یاد اس کی محبت سے ہی ممکن ہے۔ وفا کا تعلق عقل سے زیادہ محبت سے ہے، عقل ذکر تک لے آتی ہے، تھوڑا بہت ذکر کروا بھی لیتی ہے، مگر ذکر کی انتہائی صرف اور صرف محبت الہی سے ہی ممکن ہے۔ وفاداری اور قدر کا آپس میں بہت گہرا تعلق ہے۔ جس طرح ایک وفادار مرد عورت کا غرور ہوتا ہے، اسی طرح ایک قدر کرنے والی عورت مرد کے لیے انمول تحفہ ہوا کرتی ہے۔ اپنے دل کو مضبوط کریں اور ہر ایک سے یہ توقع رکھنا چھوڑ دیں کہ وہ آپ کی بات کو سمجھے گا۔ ویسے بھی ہر بات ہر ایک کے لیے نہیں ہوتی۔ صبر سے، تحمل سے اس کے کن کا انتظار کرے، شکوا نہ کرے، اس کے کن کا انتظار کرے جس کے بعد ناممکن لفظ کی گنجائش باقی نہیں رہتی۔ محبت کے معاملات میں خوش قسمت انسان وہ ہے جس کو ایک اچھا انسان ملا ہو، کیونکہ محبوب تو بدل سکتا ہے مدت بعد، مگر ایک اچھا انسان کبھی نہیں بدلتا۔ وہ شعور رکھتا ہے انسانیت سے جڑے جذبے کی۔ ہر انسان دنیا میں اپنا کردار ادا کرنے آتا ہے، کسی کا کردار دنیا فتح کرنا ہوتا ہے اور کسی کا اس فتح کی تربیت کرنا۔ اگر گلاس دودھ سے بھرا ہوا ہے تو آپ اس میں اور دودھ نہیں ڈال سکتے، لیکن اگر آپ اس میں شکر ڈالے تو شکر اپنی جگہ بنا لیتی ہے اور اپنے ہونے کا احساس بھی دلاتی ہے۔ ٹھیک اسی طرح اچھے لوگ ہر کسی کے دل میں اپنی جگہ بنا لیتے ہیں۔
فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کریم کے نزدیک کوئی چیز دعا سے زیادہ عزت والی نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کوئی شخص اپنی طاقت سے زیادہ مہمان کے لیے تکلیف نہ کرے۔ غلط دروازے بند ہونا ضروری ہوتے ہیں صحیح دروازے کھلنے سے پہلے، اس لیے جب کبھی ہر کھلا دروازہ بند ہو جائے تو سمجھ لو اللہ نے کوئی خاص انتظام کیا ہے۔ کچھ لوگ نیت کے ٹھیک ہوتے ہیں لیکن ان کا عکس غلط دکھایا جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص دعا مانگے تو پورے یقین سے مانگے اور یہ نہ کہے کہ اے اللہ اگر تو چاہے تو عطا کر، کیونکہ اللہ کسی سے مجبور نہیں ہے۔ اپنی اولاد کے لیے سہولیات زندگی سے زیادہ ان کی تربیت کی فکر کریں۔ پرندے اپنے بچوں کو پرواز سکھاتے ہیں، گھونسلے بنا کر نہیں دیتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت والے ہر جمعہ کو اللہ سے ملاقات کریں گے۔ پیسے کی امیری تو عام ہے، دل کی امیری اللہ کسی کسی کو دیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی بھی مسلمان جو ایک درخت کا پودا لگائے یا کھیتی میں بیج بوئے، پھر اس میں سے پرندے یا انسان یا جانور جو بھی کھاتے ہیں وہ اس کی طرف سے صدقہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب سے بڑی نیکی یہ ہے کہ کوئی شخص اپنے باپ کے دوستوں سے حسن سلوک کرے۔ ہر رکاوٹ میں کوئی نہ کوئی بہتری چھپی ہوتی ہے، جو اللہ تک لے جائے اسے ٹھوکر نہیں کہتے۔